السلام علیکم، ویلکم ٹو اندر ولاگ. میں ہوں آپ کا بھائی اور آپ کا دوست حسنین گل. ابھی تقریباً 7 بجے ہونے والی ہیں اور ہماری یونیورسٹی میں، نانچنگ یونیورسٹی میں، ایک فیسٹیول ارینج کیا سنگنگ کے حوالے سے. تو ابھی ہم جا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ویڈیو دکھاؤں گا. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کا یہ ویڈیو بہت پسند آئے گا. اور میرے ساتھ محیب بھائی بھی موجود ہے، ابھی وہ تیاری کر رہی ہے. الگ تیاری دو کا کنا تیاری ہو گئی بھائی. اچھا، اس نے ابھی تیاری کی ہے اور میں نے آلریڈی، میں تو آلریڈی بڑھتا ہی گا.
Thank you.